ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਹਾਰਿਸਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਗੁਲਾਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੇ ਔਰ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਦਾ ਤਾਲਕ ਯਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਔਰ ਯਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਬੀਲਾ ਬਨੂ ਕਜ਼ਾ ਅਲ ਮਾਰੂਫ ਬਨੂ ਕਲਬ ਇਸ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਨੰਬਰਦਾਰ ਹਾਰਸ ਬਿਨ ਸ਼ਰਾਹੀ ਤੇ ਔਰ ਬਨੂ ਕਲਬ ਦੇ ਕਬੀਲੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹਾਰਸ ਉਸਦਾ ਬੇਟਾ ਜ਼ੈਦ رضی اللہ عنہ اور اس کی والدہ محترمہ کا نام ہے سعد بنت صالبہ۔ حضرت زید دو بھائی نے ایک بہن ماں کی خواہش اپنے شوہر کو اپنے خامد کو حارث بن شراحیل کو کہہ دیئے کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے چھوٹے بیٹے زید کو نال لے کے میں پیکیا دے جانا چاہنی ہوں۔ حارث نے اجازت دے دی اور اس قبیلے دے چند افراد نال شامل ہوئے۔ حضرت زید کی 8 سال عمر اپنی والدہ محترمہ کے نال نالیاں دے جا رہے ہیں۔ رستے دے اندر ڈاکواں نے گھیرا پا لیا اور سارا قافلہ لٹ لیا اور حضرت زید نے بھی زبردستی ماں کو چھین لیا لے کے ڈاکو چلے گئے۔ ماں جی کو پکار کر رہی ہے بھی میرا بیٹا مینو دے دو سب کچھ تھی ماں دل دیا ہے تے میرا بیٹا ہاں میرے کو رکھو میرا بیٹا میرے کو رہن دے۔ ڈاکو نہیں سنی اور عرب کے اندر پکار نامی منڈی لگتی جہلیل دور اندر اس منڈی کے اندر لیا کے بچوں کو بیچیا جاتا سی غلاموں کو بیچیا جاتا سی۔ اس منڈی کے اندر حضرت زید نو ڈاکو لے کے آئے مظلوم بچہ اور سردار کا بیٹا بڑا خوبصورت تھے۔ جس ویلے پہنچے تے مکے کا سردار حکیم بن ہزام یہ بھی خریدنے واسطے غلام گیا ہے منڈی کے اندر۔ حکیم بن ہزام پتا کون تھے؟ حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا بھتیجا ہے۔ 400 درہم کے اندر زید کو خریدیا اور مکہ مکرمہ کے اندر آ کے اور غلام بھی خریدے اور یہ معصوم بچہ ہے زید بن حارثہ مکہ مکرمہ کے اندر آیا تے اپنی پھپھو خدیجہ نوں کہندا ہے کہ آپ بچہ کو غلام محسوس نہیں ہوندا تے وہ کھاندے پیندے گھرانے دا بچہ ہے بڑا خوبصورت شکل و صورت بڑی پیاری ہے تے پھپھو میرا دل کرتا ہے کہ اس بچے نوں تسی اپنے کول رکھ لو میں تانوں کی بات کرنا۔ حضرت خدیجہ نے زید کو اپنے کو لے لیا حکیم بن ہزام نے اپنی پھپھو کو دے دیتا۔ 15 سال کی عمر زید کی ہوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا نکاح حضرت خدیجہ دے نال ہویا اور حضرت خدیجہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو تحفہ پیش کیتا حضرت زید کو غلام
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کول آ گیا، 15 سال کی عمر ہے، 8-9 سال گزر گئے، یمن دا کوئی شہر، یمن دا کوئی علاقہ، یمن دا کوئی پنڈ، کوئی قصبہ، کوئی تھانہ، کوئی جیل نہیں چھڈی حارث نے کہ کسی طریقے نال میرا بیٹا زید مینو مل جائے۔ پتا انہوں جنہ کی اولاد گم ہو جائے، انہوں کو پوچھو کتنے صدمے نے ماپیا نو۔ اس قبیلے دے چند افراد نہ 8-9 سال تو بعد نہ حج کرنے واسطے مکہ مکرمہ دے اندر آئے، بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں۔ حضرت زید کی عمر 15-16 سال ہے، یہ بھی مکہ مکرمہ دے اندر موجود نے، بیت اللہ دے اندر آئے۔ قبیلے والیاں نے زید نو دیکھا تے پہچان لیا بھی یہ تو حارث دا بیٹا ہے، اپنے سردار نمبردار دا بیٹا ہے، یہ مکہ مکرمہ دے اندر۔ زید نو بلایا، بلا کے گفتگو کیتی، انہوں ماں باپ دے بارے دسیا، زید نے پہچان لیا بھی میرے رشتے دار۔ قبیلے والے حج کر کے واپس گئے، جا کے حارث نو دسدے نے کہ تیرا بیٹا زید زندہ ہے اور مکہ مکرمہ کے اندر موجود ہے، بیت اللہ کے اندر اسی انہوں پہچانے ہیں، سارے کا گفتگو کیتی ہے، اسی کو آٹا نام دسیا ہے، انہوں فوراً نے پہچانا کہ میرے ابو نے، میرا بھائی ہے، میری بہن ہے، میری امی ہے، فلاں فلاں میرے قبیلے والے نے، سارا پہچان لیا۔ باپ بڑا خوش ہویا اور بڑا مال و متاع لے کے آیا بھی چلو جس آدمی کول ہے اس آدمی نو میں راضی کر کے مال و متاع دے کے اپنا لفظ جگر لے کے واپس آوا۔ مکہ مکرمہ اندر آیا، چلتا چلتا بیت اللہ دے اندر آیا، تے بیت اللہ دے اندر قریشیاں دے نال ملاقات ہوئی۔ سردار کہندا ہے کہ میرا بیٹا زید مکہ مکرمہ دے اندر ہے، کس آدمی کول ہے مینوں ذرا پہنچا تا دو۔ قریشی کہندے نے کہ تیرا بیٹا زید بطور غلام آمنہ دے نال جناب محمد کول ہے، کہو صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی علیہ السلام کی تشریف لائے، آمنا سامنا ہویا کہ حادثہ کہنے لگا جتنے پیسے کہوں گے میں دے دے مانگا، میرا بیٹا میرے حوالے کر دے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کدی گل کر رہے ہو؟ کہنے لگے زید کی گل کرنے ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے، میں زید کو بلانا، ایک ٹکا تمہارے کو نہیں لوگا۔ حارث آیا اور باپ دونوں بھائی آئے لین واسطے، نبی علیہ السلام نے زید نے بلایا، زید آ گئے، فرمایا زید آ کون نے؟ کہنا کہ جی میرے ابو حارث نے۔ پوچھا آ کون نے؟ میرا چاچا خواب ہے۔ میرے آقا نے فرمایا سلام کرو، اپنے ابو نو ملو، اپنے چاچے نو ملو۔ ابو دے نال ملاقات ہوئی، ابو دے سینے نال لگے، چاچے نال ملے۔ اس تو بعد نبی علیہ السلام نے فرمایا زید تیرا ابو آیا ہے، تیرا چاچا خواب آیا ہے، تینوں لین واسطے آئے نے، تینوں اختیار ہے، کوئی میں پیسہ نہیں تیرے ابو کو لواں گا، تو انتخاب خود کرنا ہے کہ میرے کو رہنا چاہنا ہے کہ اپنے باپ نہ جانا چاہنا ہے۔ ہائے زید تیری عظمتوں میں صدقے جاواں، اجے 14-15-16 سال کی عمر ہے۔ زید نے ایک نگاہ باپ کی طرف دیکھی، ایک نگاہ آمنا دلال طرف دیکھی۔ اللہ کی قسم مکہ مکرمہ بیت اللہ کے اندر اس بچے نے کھڑے ہو کے اعلان کیتا، ابو تسی واپس جا سکتے ہو، میں محمد رو نہیں چھڑ سکتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ باپ کہنے لگا بیٹا میں قبیلے دا سردار نمبردار ہاں، مال و متاع اپنے کول، ہر چیز دنیا کی نعمت میرے کول ہے، بیٹا غلامانہ زندگی بسر کر رہے ہیں، سب کچھ چھڑ دے۔ زید دا جو الفاظ نے سننے دے لکھن دے قابل نے، زید کہنے لگا ابو تیرے جیسے ہزار ابو مل کے آ جان، محمد کا مقابلہ پیش نہیں ہو سکتا، اتنی محبت اتنا پیار ملو مصطفیٰ نے دیتا تسی نہیں دے سکے۔ ہائے کیوں نہیں دے سکے؟ اللہ کا قرآن، اللہ پاک فرما رہے ہیں، فرمایا لقد جاءکم
بہت دور کے
کی گمرائی اندر چلا جائے گا. اللہ جل جلالہ نے قرآن نازل فرما دیتا, حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نے دیکھا کہ میرے بارے اللہ جل جلالہ نے قرآن نازل فرما دیتا ہے. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں اللہ دے پاک پیغمبر جی میرے کو غلطیاں ہو گئی ہیں, سونے جس طرح تسی راضی ہو اللہ راضی ہے میں اسی طرح راضی ہوں. اللہ دے پاک محبوب جی تسی حضرت سیدنا میرا نکاح کر دو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت زینب دا اپنی پھوپھی زاد ہمشیرہ دا حضرت سیدنا نکاح کر دیتا ہے. ایک سال تک حضرت سید کر حضرت زینب رہی ہیں. اگے میں انشاءاللہ کہ یہ قصہ ہے تا بیان کروں گا. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حق ادا کر دیتا کہ زید میں تینوں بیٹا بنایا, میں باپ بن کے دکھاواں گا. میرے آقا نے نہیں سوچیا کہ میں خاندان دے وچ نکاح کر دیا, اسی سید خاندان اے یمن دا رہن والا فتنہ وکندا مکہ مکرمہ کے اندر آیا. کون زید بن حارثہ 8 ہجری. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح بخاری کتاب المغازی اٹھا کے تسلیاں کر لینا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ہجری نو سب زمین شام بیت المقدس کو 2 دن دا فاصلہ مقام موتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرف نا ایک اپنا نمائندہ اپنا سفیر حضرت حارث بن عمیر ازدی نو خط لکھ کے دیتا کہ حاکم بسرا کو میرا خط لے جا. اور حاکم بسرا وقت دا عیسائی ہے, خط لے جا نبی پاک نو دعوت دے رہے اسلام دی. حارث بن عمیر ازدی خط لے کے جا رہا ہے. جس ویلے پہنچیا نا مقام موتا دے اوتھوں دا وقت دا گورنر اس بدبخت نے حضرت حارث بن عمیر ازدی شہید کر دیتا. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو مدینہ منورہ کے اندر پتہ چلیا کہ میرا نمائندہ میرا قاصد میرا سفیر ان عیسائیاں نے قتل کر دیتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ منورہ کے اندر 3000 دا لشکر تیار فرمایا. اور 3000 دا لشکر تیار کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 3000 دا لشکر دا سربراہ زید بن حارثہ ہے. اور نبی علیہ السلام نے زید بن حارثہ کو امیر مقرر فرمایا. اور میرے آقا زید بن حارثہ نو الوداع کرنے واسطے مقام ثنیہ مدینہ تو باہر تشریف لائے الوداع کیتا. اور میرے آقا نے فرمایا 3000 لشکر نو فرمایا اگر زید بن حارثہ شہید کر دیتا جائے حضرت جعفر نو امیر بنا لیا جائے, اگر حضرت جعفر نو شہید کر دیتا جائے عبداللہ بن رواح نو امیر مقرر کریا جائے, اگر حضرت عبداللہ بن رواح بھی شہید ہو جائے تو پھر اپنی مرضی کے مطابق جنوں پسند کرو امین منتخب کر لینا. میرے آقا نے وصیت فرمائی کہ جا رہے ہیں جا رہے ہیں. جس ویلے شام دا علاقہ رومیاں دے علاقے اندر پہنچے رومیاں نو پتہ چلیا کہ مدینے 3000 دا لشکر آ رہا ہے. رومی 100,000 عیسائی کٹھے ہوئے اور رومیاں دے علاوہ جڑے سچے کھبے پنڈ دیہات نے انہاں لوگوں نے بھی نال محاصرہ کیتا. کم و بیش 2,00,000 کٹھے ہو گئے. الرحیق المختوم کے اندر تعداد موجود ہے, حیات صحابہ کے اندر تعداد موجود ہے. 2,00,000 ادھر مسلمان 3,000 2,00,000 عیسائیاں کا کرو 3,000 مسلمانوں کا کرو. جس ویلے آمنا سامنا ہویا صحابہ کہنے لگے آپ 3,000 یہ 2,00,000 اپنا مقابلہ کس طرح ہے. ہائے صحابہ دے امام دے ذرا توجہ فرمانا. رات گزاری رات ساری مشورے اندر گزاری. صحابہ کہنے لگے تعداد نہ دیکھو اس ہستی نے دیکھو جس ہستی نے سانوں بھیجیا ہے. اسی اس ہستی کی کل نہیں لگن دواں گے. تعداد نہ دیکھو اپنی جان نہ دیکھو. اگر مر گئے شہادت کا مرتبہ, اگر بچ کے زندہ چلے گئے راضی بن کے جاواں گے. آمنا دے لال دا حکم نہیں ٹھکرا سکتے, اپنی جاناں پیش کر دواں گے. اور 3,000 نے جس ویلے آمنا سامنا حضرت
حضرت زید بن حارثہ نے جھنڈا اسلام کا بلند کیتا اور مقابلہ کیتا. 3,000 وچوں صرف 11 شہید ہوئے اور 2,00,000 عیسائی. جس ویلے دیکھا کہ یہ بڑے ڈاڈے نے, اللہ کی قسم ایماندار جدوں بھی لڑتا ہے ایمان کی قوت نہ لڑتا, جسمانی قوت نہ نہیں لڑتا. جب ایمانی قوت ہوئے گی دنیا کی کوئی طاقت مسلمان مغلوب نہیں کر سکتی. 2,00,000 مرا گئے, ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. حضرت زید بن حارثہ شہید ہوئے, نبی علیہ السلام کو مدینہ منورہ کے اندر اطلاع پہنچیا اور نبی علیہ السلام جس میں حضرت زید بن حارثہ کے گھر پہنچے, حضرت زید بن حارثہ کی بیٹی رقیہ رضی اللہ عنہا چھوٹی کی بچی ہے, پتا چلیا کہ میرے ابو شہید ہوئے. نبی علیہ السلام نے حضرت زید حضرت رقیہ کے سر پہ ہاتھ رکھیا, فرمایا کہ تم میری پوتی ہے. سر پہ ہاتھ رکھیا اور نبی علیہ السلام دار و قتال ہوئی جا رہے ہیں. حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے, اللہ کے پاک محبوب کیوں رو رہے ہو؟ فرمایا میں اپنے محبوب واسطے رو رہے ہیں, میرے آقا نے زید کو محبوب قرار دیتا ہے. فرمایا کہ میری پوتی کا صدمہ ہے, میرے آقا نے اپنی پوتی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے رقیہ دے, میرے آقا کی اکھن کو آنسو نے اللہ سر جلال کا قرآن بولیا. اللہ فرما دینے والا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون. اللہ فرما دینے او دنیا جہاں بھی لوگو, ولا تحسبن الذین قتلوا سبیل اللہ امواتا, جن میرے رستے اندر قتل کر دیتے جان انہوں نے تسی مردہ نہیں آکھنا. اللہ کی آکھی ہے بل آہیا او بلکہ زندہ نے عند ربہم یرزقون. اللہ انہوں نے رزق دے رہے آئیں. آج حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ اور دوسرے شہید حضرت جعفر علی جو مقتدی کا بھائی ہے, جس ویلے نبی علیہ السلام نبوت ملی, نبوت چند سال پہلے ابو طالب کے بہت حالات تنگ آ گئے. نبی علیہ السلام نے اپنے چاچے ابو طالب کو کیا کہ علی مینو دے دیو, ان کی پرورش میں کراں گا. حضرت عباس آئے اپنے بھائی کو کہہ لگے, ابو طالب جعفر میرے حوالے کر دیو, اندہ کھان پین سب کچھ میں برداشت کراں گا. حضرت جعفر کی تربیت حضرت عباس نے کی تھی, نبی علیہ السلام کی تربیت حضرت علی کی نبی علیہ السلام کی تربیت فرمائی اور نبوت کا اعلان کیتا میرے آقا نے. حضرت علی مسلمان ہوئے, حضرت جعفر مسلمان ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ. پھر مکہ مکرمہ کے اندر مکے والے نے اتنا ظلم کیتا مسلمانوں سے, بے کلمہ کیوں پڑھتے ہو؟ میرے آقا نے فرمایا کہ تسی انج کرو حبشہ طرف چلے جاؤ. 82 مرد 18 عورتاں بیعت وقت مکہ مکرمہ چوں نکلے اور انہاں دی سربراہی انہاں دی نمبرداری انہاں دی سرداری میرے آقا نے حضرت جعفر کو عطا فرمائی. فرمایا جعفر تیرے زیر نگرانی یہ 82 مرد مسلمان اور 18 عورتاں کے حبشہ طرف چلے جاؤ. جس نے حبشہ کے اندر پہنچے مکے والوں کو پتا چلیا کہ یہ تاں حبشہ ڈیرا لا لے جا کے اس وقت دا حبشہ دا جیڑا بادشاہ ہے وہ عیسائی ہے. پہنچے عیسائی نے بڑی عزت دیتی مسلمانوں نے, اس لوگ مکے والوں کو پتا چلیا, مکے والے میٹنگ بلائی, بلا کے مکے والے کہنے لگے عمر بن عاص عبداللہ بن ربیعہ اے مکے دے بڑے ہوشیار چلاک نوجوان سن جی اور بڑے اپنے آپ کو فنے کا اپنا زبان والے, انہوں نے نہ دونوں کا انتخاب کیتا کہ انج کرو. مکے والے سارے نا بڑے توفے کٹھے کیتے, کہنے لگے کہ آپ توفے لے جاؤ
ਤੇ ਹਮਸ਼ਾ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਨਜਾਸ਼ੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੋਹਫੇ ਪੇਸ਼ ਕਰੋ, ਉਹਨੂੰ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ ਜਿਹੜੇ 80-82 ਗਏ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਇਹ ਦੋਨੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ, ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਨੇ ਤੋਹਫੇ ਦਿੱਤੇ ਦੋਨਾਂ ਨੇ, ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਜਿਹੜੇ 80-82 ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰ 18 ਔਰਤਾਂ ਆਈਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਕਬੀਲੇ ਦੇ ਨੇ, ਮੱਕੇ ਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਦੱਸ ਕੇ ਆਏ ਨੇ। ਤੇ ਨਾਮ ਪਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੀ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਨੇ, ਇਹ ਅਲਫਾਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਦਹਿਸ਼ਤ ਫੈਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅਸਤਗਫਿਰੁਲਲਾਹ ਨਊਜ਼ ਬਿੱਲਾਹ ਮਿਨ ਜ਼ਾਲਿਕ। ਭਾਈ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਉਹਨੇ ਦੇਈ ਜਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦਹਿਸ਼ਤਗਰਦ ਬਣ ਗਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਦਹਿਸ਼ਤ ਫੈਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤੇਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਏ ਨੇ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਤੋਹਫੇ ਲੈ ਕੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜੋ ਸਵੇਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨਜਾਸ਼ੀ ਨਾਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ ਸਾਥ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਲਾਲਚ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਸੁਬਾਹ ਹੋਈ, ਨਜਾਸ਼ੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ, ਅਮਰ ਬਿਨ ਆਸ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਰਬੀਆ ਬੜੇ ਤੋਹਫੇ ਲੈ ਕੇ ਢੇਰ ਲਾਤੇ ਨਜਾਸ਼ੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੁਹਤਰਮ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਚੋਂ 82 ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਾਮ ਨਿਹਾਦ 18 ਔਰਤਾਂ ਨੱਸ ਕੇ ਆਏ ਨੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲਿਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਬੰਦੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਲਚਲ ਮਚਾਈ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਮਨ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ਹਿਰ ਵੀ ਖਰਾਬ ਕਰਨਗੇ ਹਮਸ਼ਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇ। ਨਜਾਸ਼ੀ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਆਖਿਰ ਬੰਦੇ ਆਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤਾਂ ਕਰਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਵੀ ਤਾਬਕੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਨਜਾਸ਼ੀ ਨੇ ਸਾਡੀ ਤਰਫ਼ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜਿਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਓ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਏ ਨੇ ਮੱਕਾ ਮੁਕਰਮਾ ਤੋਂ ਸਾਰੇ, ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਫਰ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ, ਉਹ ਬੋਲੋ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ, ਉਹ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋਣਾ, ਸਿਹਾਬਾਂ ਨੇ ਝੂਠ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਚੁੱਪ ਹਾਂ। ਉਹ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਸਿਹਾਬਾ ਝੂਠ ਬੋਲ ਸਕਦੇ, ਜੇ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ, ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੋ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਿਹਾਬਾਂ ਨੇ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ 82 ਦੇ 82 ਔਰ 18 ਔਰਤਾਂ, ਸਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਨਜਾਸ਼ੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਝੂਠ ਬੋਲਣਾ, ਸੱਚ ਸੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਚਲੇ ਗਏ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਨਜਾਸ਼ੀ ਦੇ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਬੜੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜੀਸਰ ਖੋਲੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੱਕੇ ਦੇ ਦੋਨੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਚਲਾਕ ਨੰਬਰਦਾਰ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਸੋਫਿਆਂ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਪਏ ਨੇ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਆ ਗਏ ਨਾ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਫਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਈਸਾਈ ਦੀ ਕੌਮੀ ਸੰਭਰੀ ਹੈ, ਈਸਾਈ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਫਰ ਖੜੇ ਹੋਏ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਫਰ ਨੂੰ ਜਿਆਸੀ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਆਹ ਕੌਣ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਮੱਕਿਓ ਆਏ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਖਾਮੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂ ਨੱਸ ਕੇ ਆਏ ਹੋ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਸੀਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਜਿਸਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਨਬੂਵਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਉਸ ਨਬੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕੀ ਹੈ? ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਓਏ, ਨਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਦਾਖਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ, ਸਾਰੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਬਦਕਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਗਰੀਬ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਰੱਬ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਰੱਬ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਬਣਨਾ, ਸਾਡਾ ਨਬੀ ਸਾਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਚੋਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਸਾਡਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਲਾ ਇਲਾਹਾ, ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸੁਣਾਉਣਾ ਤੂੰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਸਾਡੇ ਪਿਓ
اللہ تعالیٰ نے کھڑے ہو گئے اور رابطہ قرآن سورت مریم کی تلاوت فرمائی. حضرت جعفر نے کھڑے ہو کے نجاتی کے دربار اندر اللہ کا قرآن سورت مریم پڑھنی شروع کر دیتی. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم قافہ یا انصاد ذکر اس نادا ربہ ندا خفیہ قال رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا وانی خفت الموالی من ورائی وکانت امرأتی عاقرا فہب لی من لدنک ولیا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. اللہ ذوالجلال دی قسم جس ویلے نجاشی نے حضرت جعفر دی زبان چوں اللہ ذوالجلال دا قرآن سنیا ساروں کتاب روئی جا رہا ہے. ادھر حضرت جعفر تلاوت مکمل کردے نے تے نجاشی اپنا چہرہ اوپر اٹھاندا ہے کہندا اللہ ذوالجلال دی قسم جو کچھ جعفر نے اج میرے سامنے پڑھیا اے بے عین ہی اسی طرح اللہ جلال نے عیسیٰ کے بھی نازل فرمایا ہے. اے نجاشی قرار کر دے رب نے قرآن کا کہہ لگا اپنے توپی اٹھاؤ تو نکل جاؤ میرے دربار کو کر دیتا. اے پھر اتھے ٹھہرے کہہ لگے دوسرے دن کہہ لگے اسی نجاشی نو حضرت عیسیٰ کے بارے کہاں گے انہوں رب کا پتر نہیں مانتے. پھر نجاشی جذبات اندر آئے گا پھر نہ مسلمانوں کو کر دے گا اپنے ملک جو دوسرا دن ہویا پھر گزرا اپنا ملاقات کر کے نجاشی کو ٹائم لیا. نجاشی نے پھر ٹائم دے دیتا کہنے لگا کہ صرف اے نہیں بلکہ وہ جڑے 82 مسلمان نے انہوں نے نال لے کے آنا تھا. پھر کسی نے پیغام بھیجیا حضرت عمر سلمہ رضی اللہ تعالی انہا فرما دیا کہ پھر اسی میٹنگ کی تھی اسی پھر ایک گیا ہے کہ اسی جھوٹ بولنا اسی اوہی گل کرنی ہے جو رب نے قرآن میں گل کی تھی حضرت عیسیٰ کے بارے اسی گل بیانے نہیں کران گے. ٹھیک ہے کہ صبح ہوئی یہ دونوں قریشیوں میں نمائندے بھی گئے اور نبی علیہ السلام کے پروانے 82 دے 82 آ گئے 18 عورتیں بھی آ گئی. آن کے عمر بن عاص کہندا نجاشی اے او لوگ نے عیسیٰ نو رب دا بیٹا نہیں مانتے اے کہندے رب دا بندہ رب دا رسول ہے تہاڈا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ اللہ دا بیٹا ہے تہاڈا عقیدہ ہے عیسیٰ خود ہی لائے تہاڈا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ دی ماں تہاڈی بیوی ہے اے نہ بیوی مانتے نے نہ عیسیٰ نو تہاڈا بیٹا مانتے نے اللہ دا بیٹا مانتے نے. نجاشی تیرے عقیدے کا اقرار نہیں کرتے اے نہ عیسائیت قبول کرتے ہیں نہ مشرکین مکہ دے نال ملدے ہیں اے نہ علیحدہ عقیدہ ہے. نجاشی کہنا لگا چلو ٹھیک ہے میرا عقیدہ ہے پر انہاں کو پوچھ لینا عقیدہ کی ہے پوچھو انہاں کو. حضرت جعفر پھر کھڑے ہوئے حضرت جعفر کہنے لگے نجاشی میں او گل کراں گا جیڑی خالق کائنات نے عیسیٰ دے بارے گل کیتی ہے. حضرت جعفر کہنے لگا نجاشی رب نو ماننا کہنے لگا ہاں ہاں میں رب نو ماننا رب دا کلام مننے گا کہنے لگا ہاں ہاں مننا گا. نجاشی نو کہنے لگا حضرت جعفر میں نہ تیرے مذہب دی گل کرنا نہ میں مکے والے دی مذہب دی گل کرنا میں اج تیرے دربار دے اندر کھڑا ہو کے گل کراں گا آمنہ دے لال دی مذہب دی گل کراں گا تے رب دے قرآن دی گل کراں گا. کہہ لگا
حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، اللہ رب الجلال کا قرآن چھواں پارا اٹھا لو، تو چھواں پارا اٹھا کے تسلیاں کر لینا، حضرت جعفر کھڑے ہو گئے، نجاشی نو مخاطب ہو کے کہنے لگے، سن رب کا قرآن جو رب نے عیسیٰ کے بارے اعلان فرمایا، اور عیسائیوں حضرت جعفر للکار پا رہے نجاشی کے سامنے، نجاشی تیرا عقیدہ دوست نہیں، میرے پیغمبر کی بات دوست ہے، نعرے کہنے لگا جو کچھ تیری بات ہے وہ غلط ہو سکتی ہے، جو اللہ کے قرآن کی بات ہے غلط ہو سکتی ہے، کہنے لگا تیری رب کی بات ہے، عیسیٰ کے بارے میں نہ کر رب کا قرآن ہے، حبشہ ملک کے نجاشی کا دربار ہے، اللہ کا قرآن حضرت جعفر کی زبان تو نکلے ہوئے الفاظ، اللہ فرماتے ہیں یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی بن مریم رسول اللہ وکلمته القاها واپس کر دیتے، کہنے لگا میرے ملک جو نکل جاؤ، اس کو بعد میں
کرتا ہے کہنے لگا مکے کے اندر آن والے محمد کے فرمانیوں محمد کے جوانیوں محمد کے صحابہ محمد کے شہیدوں نبی علیہ السلام و سلام نے فرمایا کہ جاؤ 3000 کا لشکر ہے فرمایا سب کو پہلا سپہ سالار زید بن حارثہ ہوئے گا زید بن حارثہ کے بعد حضرت جعفر ہوئے گا حضرت جعفر کے بعد حضرت عبداللہ بن رواحہ ہوئے گا عبداللہ بن رواحہ کے بعد جس کا دل کر جائے تو کسی پر سلام بنا لینا جس ویلے چلے گئے حضرت زید بن حارثہ شہید ہے حضرت جعفر نے علم اٹھایا اور ٹھنڈا بلند کیتا ظالمہ نے حضرت جعفر کے حملہ کیتا حضرت جعفر کا کچا بازو کٹ کے زمین سے گر گیا حضرت جعفر نے کھبے ہاتھ اندر بلند کیتا ظالمہ نے حضرت جعفر کا کھبا بازو کٹ دیتا حضرت جعفر نے کٹے ہوئے بازو کے لیے اللہ کی قسم اسلام کا جھنڈا اپنے سینے میں لا کے لہرا دیتا اور ظالموں اور رومیوں اور شامیوں عیسائیوں جب تک میرے آقا فرماندے ہیں اسماء بنت عمیر
کے بچے یتیم ہو گئے ہیں جا پر اللہ ہم جان پیش کر دی کا محتاج مقام تھے میں صبح سے آیا حضرت اسماء بنت عمیر سروں لگیاں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مظلوم بچیاں نو گود دے اندر بٹھا کے نارے میرے آقا کھا دے نال او سبحان نے نال محبت کر رہے نے نال پیار کر رہے نے اور اسماء بنت عمیر فرما اسماء بنت عمیر صبر کر جا میں تیرے کو اٹھا لے بات بخاری کے اندر حدیث ہے میرے آقا نے فرمایا اسماء بنت عمیر جب بھی میرے کو پیغام لے کے آ گیا جعفر دے بارے فرمایا کہ صرف جعفر بنت ابی طالب تھی ہن جعفر تیا بن گیا تیا زمانہ اٹھنا ہے فرمایا اللہ جل جلال نے حضرت جعفر نو دو کٹے ہوئے بازوؤں دے نال اللہ نے دو پھڑ لا دتے نے فرمایا جعفر میری توحید کی خاطر میری الوہیت کی خاطر میری عبودیت کی خاطر میری وحدانیت کی خاطر میرے پیغمبر کی رسالت کی خاطر میرے پیغمبر کی عزت کی خاطر میرے پیغمبر کی سنت کی خاطر دین اسلام کی خاطر اے جعفر اپنے باپ میرے سے اندر قربان کروا لے جب میں رب قیامت تک جب تب قیامت برپا نہیں ہوئے گی تین میں دو باپ عطا کر دیتے ہیں اور جنت کے اندر گاڑیاں مارتا میرے آقا فرماتے ہیں اسماء بنت عمیر حضرت جعفر اللہ نے دو بازو دے دیتے ہیں اور جنت کے اندر اڑاریاں مار دیا ہے اور چلتا پھر دیا اٹھ گیا ہے اور شام کے وقت اللہ کے عرش کے نیچے قندیل کے نیچے آ کے حضرت جعفر دلو آ کے بیٹھی ہے اللہ سخت فرماتا ہے فلا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم يرزقون فرمایا جیڑا میرے رستے اندر قتل کر دیتا جائے ان کے بارے گمان بھی نہ کرو کہ وہ قتل کر دیتا گیا مرتا نہیں بل احیاء بلکہ زندہ ہے عند ربهم يرزقون اپنے رب کے کول رزق پا رہے ہیں آج جو حضرت اسلام ہے ان کا پھر انشاءاللہ جمعہ اندر بیان کریں گے اللہ پاک کو دعا کریے اللہ پاک اپنی رحمت کے نال سانو سارے جو حضرت اسلام دے نال سچا پیار سچی محبت نصیب فرمائے واہ کے دعوانا